أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقال البزار حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا أبو غسان قال حدثنا أبو الأحوص عن نبي حمزة عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة أن عائشة رضي الله تعالى أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا على من ظلمه فقد انتصر. ورواه الترمذي من حديث أبي الأحوص النبي حمزة واسمه ميمون. ثم قال: لا نعرفه إلا من حديثه وقد تكلم فيه من قبل حفظه. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا کہ ہر بندے کو اپنے چیز کا اپنے حق کا بدلہ لینے کی اجازت ہے لیکن برابر سرابر. اب بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا: من دعا علی من ظلمہ، جس بندے نے اس پہ بد دعا کر دی جس نے اس پہ ظلم کیا تھا تو گویا بدلہ لے لیا، کیونکہ اس نے بھی تو بد دعا کر دی تو گویا یہ بھی ایک بدلہ لینا. ثم قال: لا نعرف من حدیثہ وقوله عز وجل: انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الارض بغير الحق، اي انما الحرج والانات، اي يبدؤون الناس بالظلم كما جاء في الحديث الصحيح المستبان ما قالا فعلى البادي ما لم يعتد المظلوم أولئك لهم عذاب أليم أي شديد موجئ. اللہ فرماتے ہیں انما السبیل، یعنی ان لوگوں پہ حرج ہے، الذین یضربون الناس، جو لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق فساد پھیلاتے ہیں. اگر کسی نے اپنا بدلہ لیا ہے تو اس پہ تو کوئی حرج نہیں، حرج تو ان لوگوں پہ ہے نا جو ناحق ظلم کرتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. یبدؤون الناس بالظلم، ظلم کر کے ابتدا کرتے ہیں، جیسے کہ حدیث مبارک میں آیا المستبان ما قالا، جو بندے ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں ان کو وہی ہوا جو انہوں نے کہا. فعل البادی ما لم یعتد، لیکن سارا گناہ اس پہ ہے جس نے ابتدا کی، کہ اب گالیاں تو دے رہے ہیں لیکن گناہ اسی پہ ہوگا جو ابتدا کرے گا. البادی ازلم، ہاں الما لم یعتد المظلوم. اب ایسا نہ ہو کہ مظلوم جو ہے وہ اپنے بدلہ لینے میں زیادہ بڑھ جائے اور ظالم بن جائے، تو بہرحال بدلہ لینے کا حق ہے، لیکن اگر بدلہ لے تو برابر سرابر کا بدلہ ہو، اور اگر نہ لے تو پھر بہت بڑا اجر اور بہت بڑا ثواب. اولئک لہم عذاب علیم، جو زمین میں فساد کرتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے. علیم معنی شدید موجع، سخت عذاب، درد دینے والا. قال ابو بکر بن شیبۃ قال حدثنا حسن بن موسیٰ قال حدثنا سعید بن زید نحو حماد بن زید
قال حدثنا عثمان الشهاب قال حدثنا ابو محمد بن واسع قال قدمت مكه فاذا للخندق قنطره فاخذت فانطلق بي الى مروان بن المهلب وهو امير على البصره فقال ما حاجتك يا ابا عبد الله قلت حاجتي ان استطعت ان تكون كما كان اخو بني ادي قال ومن اخو بني ادي قال الا ابن زياد استعمل صديقا له مره على عمل فكتب اليه اما بعد فان استطعت ان لا تبيت الا وظهرك خفيف وبطنك خميس وقفك نقية من دماء المسلمين وأموالهم فإنك إذا فعلت ذلك لم يكن عليك سبيل إنما السبيل على الذين يذبون الناس يبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم فقال مروان صدق والله ونصح ثم قال واجد ما حاجت ما حاجتك يا أبا عبد الله قلت حاجتي أن تلهكني بأهلك لنام رواه ابن إياد ثم إن الله تعالى لما ذم الظلم وآله وشرع القصاص قال نادبا إلى الأفو والصفة اب اس روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد ابن واسع فرماتی ہیں کہ میں مکے میں آیا فإذا عد الخندق قنطرة یعنی میں نے دیکھا کہ خندق کھدی ہوئی ہے اور اس کے اوپر ایک پلی بنی ہوئی ہے فَأَخَذْتُ فَانْتَلَقَ بِي إِلَى مَرْوَانِ بْنِ الْمُحَلَّبِ میں نے اٹھایا وہ مجھے مروان کے پاس لے گئے اس زمانے میں مروان جو ہے یہ بصرے پر امیر تھا وَهُوَ أَمِيرٌ عَلَى الْبَصْرَةِ فَقَالَ مَا حَاجَتُكَ يَا أَبَا عَبْدِ اللَّهِ اس نے مجھ سے پوچھا کہ اے ابا عبد اللہ کیا تمہیں کیا کام ہے قلت حاجتي ان استطعت میں نے کہا میرا کام یہ ہے اگر تم کر سکو تو ایسے کرو جیسے بنو عدی کے بھائیوں نے کیا قال ومن اخو بنی عدی انہوں نے کیا کیا قال لا لا ابن زیاد استعمل صدیقا له مرتن على عمل فقطب الی اس نے اپنے دوست کو ایک دفعہ اپنے کام پہ مزدوری کے لیے رکھا اور اس کے بعد یعنی اس کو حق نہیں دیا تو اس نے اس کو خط لکھا اما بعد فان استطعت ان لا تبیت اگر تمہارے اندر ہمت ہے تو تم رات نہ گزارو وظہرک خفیف تیری پشت جو ہے وہ ہلکی ہو جائے یعنی تجھ پہ بار نہ ہو وبطنک خمیس اور تیرا پیٹ جو ہے وہ بھی بھاری نہ رہے ہلکا ہو جائے وکفک نقیۃ من دماء المسلمین اور تیرے ہاتھ جو ہیں وہ مسلمانوں کے خون سے صاف ہو جائیں اور ان کے مال سے فَإِنَّكَ إِذَا فَعَلْتَ ذَلِكَ اگر تم نے ایسا کر دیا یعنی سب کا حق ادا کر دیا بوجھ صاف کر دیا تو اب تمہارے اوپر کسی کا کوئی حرج نہیں اِنَّمَا السَّبِيلُ الَّذِينَ يَدْعُونَ النَّاسَ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فقال مروان سمجھ گیا اس نے کہا صدق واللہ ونصح اس نے کہا اس نے سچ بھی کہا اور مجھے نصیحت بھی کی کہ میں اپنے اوپر کوئی بوجھ نہ رکھوں کہ آج دنیا میں ہم بوجھ اتار سکتے ہیں لیکن قیامت والے دن کیا ادا کریں گے اس دن تو پھر ہماری نیکیاں لے لی جائیں گی ثم قال ما حاجتك اس کے بعد نے پوچھا کہ اس کے علاوہ بھی کوئی اور تمہیں کام ہے میں نے کہا ہاں مجھے کام ہے اگر کر سکتے ہو تو مجھے میرے خاندان کی طرف پہنچا دو اس نے کہا بہت اچھا اللہ پاک مفسر فرماتے ہیں کہ اللہ نے یہاں ظلم کی اور ظلم کرنے والوں کی مذمت بھی کی ہے اور قصاص کی شریعت میں اجازت بھی دی ہے اب اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دینے کے اور درگزر کرنے کے آپ صلہ جو ہے دے رہے ہیں اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ ایک دن سیدنا ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا کسی آدمی سے جھگڑا ہو گیا اس آدمی نے اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے سیدنا ابو بکر کی شان میں گالیاں دینی سیدنا ابو بکر خاموش رہے جب وہ اچھا حضور بھی آ گئے حضور پاک سن رہے ہیں اب جب وہ حد سے زیادہ بڑھ گیا تو حضرت ابو بکر کو بھی غصہ آیا آپ نے بھی جواب دیا تو جب آپ نے جواب دیا تو حضور چلے گئے
اس کے بعد بات ختم ہو گئی. تو سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی خدمت میں آئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ جب تک وہ مجھے گالیاں دے رہا تھا میں بھی سن رہا, آپ بھی سنتے رہے, اور جب میں نے جواب دیا تو آپ چلے گئے, آپ نے میری مدد بھی نہیں کی. حضور نے فرمایا ابو بکر جب وہ گالیاں دے رہا تھا اور تم صبر کر رہے تھے تو اللہ کا فرشتہ تیری طرف سے دعا کر رہا, اور جب تم نے بھی جواب دینا شروع کر دیا تو فرشتہ چلا گیا, پھر میں بھی چلا گیا. تو صبر کرنا جو ہے یہ بہت بڑا امتحان ہے, لیکن اس کا بہت بڑا اجر بھی. تو شریعت کے اندر یاد رکھیں کہ اگر کسی نے زیادتی کی ہے بدلہ لینا جائز ہے, لیکن اتنا بدلہ لیں گے جتنا زیادتی, اگر اس سے بڑھ جائیں گے پھر آپ ظالم بن جائے گا. لیکن اگر آپ بدلہ نہ لیں اور معاف کر دیں تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. اسی طرح حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کو اللہ اکبر جب مسئلے پر آپ بادشاہ وقت ناراض ہو گیا اور غصے میں آ کے اس نے حکم دیا کہ کوڑے مارے جائیں, خدا کی قدرت ہے, اللہ والوں کی ہر دور میں آزمائش ہوتی ہے. سب سے زیادہ امتحان انبیاء پر, انبیاء کے بعد جیسے جیسے شان ہے اسی طرح پر امتحان ہو. اب اللہ کی شان یہ ہے کہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ نے وہ تکلیفیں برداشت کر لیں اور واپس گھر بھی آ گئے. وہ بادشاہ مر گیا, اس کا بیٹا جو تھا نا وہ تخت نشین ہو گیا, اور وہ جو تخت پہ بیٹھا اس کا بیٹا وہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کا شاگرد تھا. تو وہ آیا حضرت کی خدمت میں, اس نے کہا کہ یا امام آپ میرے استاد بھی ہیں اور اللہ نے آپ کو اتنا بڑا مرتبہ دیا ہے, میرے باپ نے ظلم کیا آپ پر, مجھے اعتراف ہے, اب آپ اتنا مہربانی کریں کہ میرے باپ نے جتنے کوڑے آپ کو مروائے تھے نا میں میدان میں کھڑا ہو جاتا اتنے کوڑے آپ مجھے مارے تاکہ میرا باپ عذاب سے بچ جائے. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ مسکرانے لگے, فرمایا بیٹا تم جیسے بھی ہو, تمہارا باپ جیسا بھی ہے, لیکن تم آل رسول اللہ سے ہو, مجھ پر جب ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے نا ہر کوڑے کے بعد میں تیرے باپ کو معاف کر دیتا تھا کہ یا اللہ ظلم تو کر رہا ہے لیکن تیرے نبی کا رشتہ دار ہے, میں نے معاف کر دیا, تو میں نے تو معاف کر دیا تھا, تو اب میں تم سے کیا بدلہ لوں, میں تو معاف کر چکا ہوں. تو وہ یعنی یہ بڑے لوگوں کی شان ہوتی ہے کہ اپنا ہر ظلم سہ بھی جاتے ہیں اور پھر اس کو بھول بھی جاتے ہیں, انتقام بھی نہیں لیتے, حتیٰ کہ جو اللہ والے لوگ ہیں نا جن کا مقام بلند ہے بہت بلند ہے, وہ کہتے ہیں کہ بھی کسی کو بد دعا کیا دے دی. بلکہ بعض لوگ جو ہے نا جی بڑے بڑے جو اولیاء اللہ گزرے ہیں بڑے عباد زہاد گزرے ہیں وہ تو کہتے ہیں دعا بھی بندے کو نہیں مانگنی چاہیے. مسئلہ سمجھے ایسا نا اگر دھوکے میں آ جائے, مصیبت تو یہ ہوتی ہے نا, ایک تو بڑا مشکل مسئلہ یہ ہو گیا ہے کسی کو بات سمجھ نہ بھی آئے نا وہ کہہ دے گا مولوی مکی نے کہا ہے, کیا کرے. ایک دفعہ اتفاق ہے, پرانی بات ہے, میں جا رہا تھا میرے آگے دو حاجی لڑتے ہوئے جا رہے تھے, وہ کہے مولوی مکی نے یہ کہا ہے, وہ کہے نہیں نہیں کہا ہے, وہ کہے نہیں میں نے خود سنا ہے. میں ان کے پیچھے جا رہا تھا, میں سن رہا تھا, حالانکہ بالکل جھوٹ بول رہے تھے, میں نے وہ کہا بھی نہیں تھا. میں قریب جا کے میں نے کہا السلام علیکم, کیا حال ہے, خیریت ہے, کہاں سے آیا جی, ہم فلاں جگہ سے آئے ہیں.
میں نے کہا یہ مسئلے پہ جس پہ آپ کا جھگڑا ہو رہا تھا آپ نے سنا تھا مولوی مکی سے؟ اس نے کہا ہاں جی بالکل میں نے سنا ہے. میں نے کہا آپ مولوی مکی کو جانتے ہیں؟ اس نے کہا کیوں؟ میں نے کہا مولوی مکی تو میں ہوں, میں نے تو نہیں کہا. کہتے ہیں جی پھر میں نے سمجھا نہیں ہوگا. بس اب کیا علاج ہے؟ اب ایک آدمی جب یہ کہہ دے اب کیا کریں گے؟ اسی لیے حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور یحییٰ ابن معین رحمت اللہ علیہ دونوں بہت بڑے امام ہیں, محدث ہیں. اور امام احمد ابن حنبل تو فقہ کے بھی امام ہیں, اور یحییٰ ابن معین جو ہیں یہ اسماء الرجال پر نقد کے امام ہیں, جنہوں نے اسماء الرجال پہ بحث کی ہے کہ کون راوی ٹھیک ہے اور کون راوی غلط ہے. بڑا بڑے لوگ, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. وہ فرماتے ہیں کہ بغداد میں ہم جمعہ پڑھنے کے لیے ایک جامع مسجد میں گئے اور دونوں کٹھے تھے. ہم دونوں جا کے سب میں بیٹھ گئے اور خطیب صاحب جب آئے اور انہوں نے خطبہ پڑھنا شروع کیا تو ایسی ایسی روایات پیش کی اور کہے کالا امام احمد بن حنبل یہ روایت امام احمد بن حنبل نے کی ہے, اور کبھی کہے کالا یحییٰ ابن معین یہ روایت یحییٰ ابن معین نے کی ہے. اب میں اس کو دیکھوں میری طرف دیکھے, یار اتنا بڑا جھوٹ, ہم نے تو کبھی یہ روایت کی ہی نہیں. اب جمعہ کا دن ہے, ہم چپ کر کے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے, خاموش رہے, نماز پڑھی, کیا کر رہے ہیں؟ نماز تو کہتے ہیں ہم نے فوراً ادا کر لیا کہ اتنے جھوٹے آدمی کے پیچھے کیا نماز ادا ہوگی. پھر اس کو ہم نے جا کے پکڑ لیا, ہم نے کہا تم جو کہہ رہے تھے کہ قال امام احمد ابن حنبل وقال یحییٰ ابن معین انا احمد ابن حنبل وهذا یحییٰ ابن معین, میں احمد ابن حنبل ہوں یہ یحییٰ ابن معین ہے, خدا کا خوف کرو تم نے, ہم نے تو یہ روایت کبھی کی ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے اس نے جناب بڑے غرور سے ہمیں دیکھا, کہتے ہیں دنیا میں احمد ابن حنبل یا میں صرف تم اور نہیں ہو سکتے, جاؤ اپنا کام کرو. تو فرماتی ہم حیران ہو کے کھڑے رہ گئے, اتعجب من الاولى ولا من الثانیہ, ہم اس کے جھوٹ بولنے کا رونا روئیں یا اس بات کا رونا روئیں کہ جو ہمیں جھوٹا بنا کے چلا بھی گیا. تو اس قسم کے ہزاروں واقعات ہوتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. جیسے آج حضور کی امت کو گمراہ کیا جاتا ہے, کتابیں لکھ دیتے ہیں, آگے لکھ دیں گے کہ حدیث شریف میں آیا ہے. بھئی اللہ کے بندے کون سی حدیث, کس کی کون راوی ہے, سند کیا ہے, متن کیا ہے, کس کتاب کی حدیث ہے, مرتبہ حدیث کیا ہے, صحیح ہے, حسن ہے, ضعیف ہے, مرسل ہے, محدل ہے, اور کس طبقات حدیث کے طبقات کے روات نے اس کو روایت کیا ہے, پھر اس حدیث میں عمل ہے نہیں ہے, کوئی بات نہیں حدیث میں آیا ہے. اب کیا کرے آدمی؟ اچھا ایک اور بڑی بہادری ہے, وہ لکھ دیتے ہیں بزرگوں نے فرمایا ہے. بھی کون بزرگ بھائی؟ بزرگوں نے فرمایا ہے کیا مان؟ اچھا یہ ہماری شیعہ برادری جو ہے وہ تو کہتے ہیں آواز آتی ہے, پتہ نہیں ان کو کہاں سے آواز آتی ہے, یا کہتے ہیں راوی کہتا ہے. بھائی کون راوی؟ دریائے راوی سے نکلا ہے, کون ہے؟ کوئی نام لو نا اس راوی کا. یہی وہ وجہ ہے کہ آج مثلاً آپ حنفی ہیں, آپ جناب حدیث مبارک پیش کریں, وہ فوراً کہہ دیں گے کہ یہ حدیث ضعیف ہے. اور جو تمہارا مخالف حدیث پیش کرے وہ کہے گا یہ صحیح ہے. اب ایک عام آدمی بیچارے کو کیا پتا ہوتا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے نہیں ہے, راوی کون ہے؟ تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے حضور کی امت کو اندھیرے میں اور گمراہیوں میں اور ظلمات میں ڈالا جا رہا ہے. اور اگر بالکل کوئی حدیث بھی نہ ہو تو پھر یہ کہہ دیتے ہیں کہ بابا دیکھو ٹھیک ہے قرآن حدیث میں یہ مسئلہ نہیں ہے, لیکن اگر ہم یہ کام کرتے ہیں تو مگر آپ کو کیا تکلیف ہے,
کام تو نیکی کا ہے نا. اللہ کے بندے کیا کرے آدمی کس کس کو روئے. اب وہ کہہ دیں گے نا کہ جناب آپ جو چڑھتے ہیں کہ میلاد نہ مناؤ, ہم حضور پہ درود شریف پڑھتے ہیں, حضور کی سیرت بیان کرتے ہیں, حضور کی شان بیان کرتے ہیں. درود شریف پڑھنے کا تو اللہ نے بھی قرآن میں حکم دیا میرے نبی پہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھو, تو ہم اگر پڑھتے ہیں تو کیا ہو گیا. اللہ کے بندو یاد رکھو یہ معنی نہیں ہوتا, جو حدیث کا حکم ہے اس کو سمجھو, اس کیفیت کے علاوہ اگر کیفیت بناؤ گے تو وہ اللہ کو قبول نہیں ہوگی. اب دیکھو نا آپ طواف کر رہے ہیں, عمرے کا طواف ہے, تو پہلے تین چکروں میں کندھا نکالنا ہے اور کندھا بھی دایاں نکالنا ہے. اگر کوئی بایاں نکال لے کہ کندھا تو میں نے نکالا ہے, ہم کہیں گے تم نے مخالفت کی ہے حضور محمد مصطفیٰ. اگر وہ نہ نکالے تب بھی ہم کہیں گے کہ تم نے سنت کے خلاف کیا. اگر وہ چار وہ سات جگروں میں نکالے رکھے ہم کہیں گے تب بھی تم نے سنت کے خلاف کیا ہے. تاکہ سنت کا معنی یہ ہے کہ جو کیفیت ہے اللہ نے حکم دیا میرے نبی پہ صلوات و سلام بھیجو, تو صلوات و سلام کی کیفیت بھی حضور نے بتلا دی ہے کہ صلوات کا معنی درود ہے, اور وہ درود کیا ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. سلام کیا ہے, السلام علیکم ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اب کیا مانا, جو بندہ نماز پڑھ رہا ہے پانچ دفعہ, پانچ نمازیں بھی پڑھ رہا ہے, سنت بھی پڑھ رہا ہے, واجب بھی پڑھ رہا ہے, نفل بھی پڑھ رہا ہے, کتنے دفعہ اس نے حضور پہ درود بھی پڑھا اور سلام بھی بھیجا. ہر نماز میں درود اور سلام پڑھے گا نا. تو اب حضور پاک نے, اب مثال کے طور پر اللہ کے دین کو خدا کے لیے سمجھو, لوگوں کو لڑا دیا گیا. اب آپ نماز شروع کرتے ہیں, اللہ اکبر کر کے کھڑے ہوں اور شروع کر دیں السلام علیکم ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, تو نماز ہو جائے گی. کیوں, اللہ کا حکم ہے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھو. اگر آپ سجدے میں جا کے کہیں السلام علیکم ایوہ النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تو کیا یہ ٹھیک ہے کہ جہاں اللہ کے نبی نے پڑھنے کا حکم دیا ہے, ثنا پڑھو, فاتحہ پڑھو, سورت پڑھو, رکوع میں تسبیح پڑھو, رکوع کے بعد سبحانک اللہم وبحمدک پڑھو, پھر سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھو, یہ کب پڑھنا ہے, جب تشہد میں بیٹھو گے تب پڑھو گے التحیات للہ والصلوات. یہ ساری کیفیت حضور نے بتلا دی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم کیفیت بنائیں گے تو ہم حضور کی سنت کے مخالف ہیں. لوگ سمجھتے نہیں, کہتے دیکھو جی وہاں بھی ہیں وہاں بھی ہیں وہاں بھی ہیں, درود پڑھنے سے منع کرتے ہیں, درود پڑھنے سے منع کرتے ہیں. او خدا کے بندے, درود سے منع کرتے تو پانچ وقت نماز میں وہ درود نہیں پڑھتے. اب حضور نے فرمایا کہ جب مؤذن اذان دے تم کیا کرو, فرمایا قولوا کما یقول المؤذن, فرمایا تم اسی طرح کہو جس طرح مؤذن کہتا ہے. کیا مانا, ہو کہ اللہ اکبر اللہ اکبر, تم بھی کہو اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاں جب وہ کہے گا لا حول ولا قوت الا باللہ, حی علی الصلاح حی علی الصلاح, اب تم نہیں کہو گے. کیوں, اگر تم کہو تو پھر مذاق بن جاتی ہے نا. اس لیے حکم ہے کہ تم یہ کہو گے لا حول ولا قوت الا باللہ, یا اللہ ہماری کیا طاقت ہے, ہماری کیا قوت ہے, جب تک آپ توفیق نہ دیں ہم کیسے نماز کے لیے جا سکتے ہیں. اور حضور نے فرمایا کہ جب وہ اذان ختم کر دیں, جب وہ اذان ختم کرے تو اب تم مجھ پہ درود پڑھو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم وبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. فرمایا پھر دعا مانگو میرے لیے, اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ
والصلاة القائمة آت محمد الوسیلة وابعثه مقاما محمودا. فرمایا جب تم میرے لیے یہ دعا کرو گے تو میں قیامت میں تمہاری شفاعت کروں گا. اور یہی مسئلہ سمجھ لو, حضور نے کیا فرمایا, میرے لیے دعا کرو یا فرمایا مجھ سے دعا کرو. بات سمجھو, خدا کے لیے اللہ کے دین کو سمجھو. سو عمرہ کر لو عقیدہ ٹھیک نہ ہوا دھیلے کا فائدہ نہیں. عمرہ تو ابو جہل بھی کرتا تھا. تم تو کعبہ شریف میں نماز پڑھ رہے ہو نا, اس بدبخت نے تو کعبہ بنایا تھا, اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, اصل بات عقیدہ ہے. اب اللہ کے نبی نے فرمایا تم میرے لیے دعا کرو کہ اللہ مجھے یہ مقام عطا فرمائے. تو حضور فرماتے ہیں میرے لیے دعا کرو یا فرمائے مجھ سے دعا کرو گی یا رسول اللہ میرا کام کر دے. اتنی واضح سی بات. اچھا حضور نے فرمایا اذان کے بعد درود پڑھ کے یہ دعا کرو یا فرمایا کہ اذان سے پہلے کھڑے ہو کے صلاۃ و سلام پڑھنا پھر اذان دینا, اذان کے بعد پھر صلاۃ و سلام پڑھنا درود تاج پڑھنا. خدا کے بندے یہ کیا ہے؟ اگر ہم درود و سلام کے منکر ہوتے تو بعد والا بھی تو ہم نہ بتلاتے نا. تو معلوم ہوا کہ درود و صلاۃ و سلام کا منکر تو کافر ہے, وہ تو اللہ کے قرآن میں حکم ہے. لیکن جہاں درود کا حکم ہے درود پڑھو گے, جہاں سلام کا حکم ہے سلام پڑھو گے, جہاں قرآن کا حکم ہے قرآن پڑھو گے, جہاں تسبیح کا حکم ہے تسبیح پڑھو گے, اور جہاں حضور نے کوئی کام نہیں کیا ہے اس کا نہ کرنا سنت ہے. حضور نے یہ دو کنارے جو ہے کعبے کے, رکن عراقی اور رکن شامی, نہ ان کو حضور نے ہاتھ لگایا نہ اشارہ کیا. تو یہاں اشارہ نہ کرنا سنت ہے, ہاتھ نہ لگانا سنت ہے. رکن یمانی پہ ہاتھ لگایا وہاں ہاتھ لگانا سنت ہے, حجر اسود پہ بوسہ دیا وہاں بوسہ دینا سنت ہے, ملتزم پہ سینہ لگا کے دعا مانگی وہاں سینہ لگا کے دعا مانگنا سنت ہے. باقی کعبے کو حضور نے نہ کبھی غلاف پکڑا نہ سینہ لگایا نہ چوما بالکل نہیں کیا, تو وہاں نہ کرنا سنت ہے. اللہ کے نبی کی بات کو خدا کے لیے سمجھو. یہ نہیں کہ ایک دوسرے کی زد میں آپ درود شریف کے بھی منکر ہیں. خدا کے بندے درود کا منکر تو کافر ہوتا ہے. اچھا پھر حضور نے حدیث میں یہ بھی وضاحت کر دی کہ یا رسول اللہ اگر ہم آپ کی شان میں درود پڑھیں, میلاد کریں, مجلس بنائیں, کوئی جلسہ کر لیں, کوئی جلوس نکال لیں, کوئی ریلی نکال لیں, وہ بھی حضور نے بدلا دیا. فرمایا کہ جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن کا لفظ زیادہ ہے حدیث میں, اکثروا علی من الصلاۃ, مجھ پر درود پڑھنے میں جمعہ والے دن زیادہ پڑھا کرو. حضور نے صحابہ نے پوچھی فرمایا ان صلاتکم معروضت علی, تم جتنا درود پڑھو گے اللہ فرشتوں کے ذریعے مجھ پہ پہنچاتے ہیں. تو نبی نے فرمایا وہ اللہ درود پہنچاتے ہیں یا فرمایا کہ مجھے بلا لینا میں خدا کے درود لے جاؤں گا. پہنچانا بھی فرشتوں نے, مولوی تو نہیں پہنچانا کہ جان چھوڑا رہا ہے کہ یہاں بلا لیتے ہیں حضور کو. حضور نے وضاحت کر دی اور فرمایا اگر تم میرے روضہ مبارک پہ سلام کھڑے ہو کے پڑھو گے تو میں سنتا ہوں اور میں جواب بھی دیتا ہوں. بس اتنی بات, آگے نہ بڑھ جائے آدمی, جو حدیث میں ہے آمنا. اور اس کے بعد جو ہے درود سلام نبی کا حق ہے اور دعا اللہ کا حق ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے کعبے کی طرف رخ کر کے دعا مانگے کہ یا اللہ ہم نے تیرے پاک نبی کے دربار میں حاضری دی ہے, مہربانی فرما ہماری حاضری بھی قبول فرما, ورزقنا الشفاعۃ, اور حضور کی شفاعت بھی نصیب فرما, اور حضور کے ہاتھوں سے حوض کوثر پہ جام شربت بھی نصیب فرما. تو دعا اللہ سے مانگ گے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں عطا فرمائے.
اسی لیے طواف میں بھی بزرگوں نے ایک دعا لکھی ہے نا، اللہم اذلنی تحت ذل عرشک یوم لا ذل الا ذلک واسقنی من حوض نبیک شربتا حنیتا مریتا لا نظما بعدها ابدا. یا اللہ ہمیں حضور کے حوض کوثر سے جام پلانا کہ جس کے بعد کبھی پھر پیاس ہی نہ لگے. تو دعا ہم اللہ سے مانگے. اسی لیے میں کہہ رہا تھا نا کہ مسئلہ سمجھنا، سمجھ نہ آئے تو مولوی مکی کے گلے میں نہ ڈال دینا. بعض بزرگ کہتے ہیں کہ دعا مانگو ہی نہیں. اب ایک آدمی کہے قرآن کہتا ہے دعا مانگو، حدیث میں ہے دعا مانگو، یہ اچھے بزرگ ہیں، اچھے پیر ہیں، اچھے صوفی ہیں، کیا مطلب سمجھیں؟ وہ کہتے ہیں کہ بندے کا کام ہے راضی برضا، کہ جو مالک فیصلہ کرے راضی ہیں، پھر مانگنے کا کیا مطلب. وہ جو دے آمنا باللہ. لیکن یہ مقام کی بات، اچھا وہ بھی اپنی طرف سے نہیں کہتے بزرگ، یاد رکھا کرو. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جب منجنیق میں بٹھا کے آگ میں ڈالا جا رہا تھا، سارے فرشتے آ گئے، ہمیں حکم دو، حکم فرمایا لا حاجت علی بکم، مجھے تمہاری کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، کیا حکم دو، جاؤ اپنا کام کرو. حضرت جبریل آئے، انہوں نے کہا ابراہیم ہمیں حکم دے، میں ابھی یہ پورا جو علاؤ ہے نا، یہ سارا علاؤ اپنے پر پہ اٹھا کے تیرے دشمنوں کے اوپر آگ ڈال دیتا ہوں. آپ نے فرمایا ابراہیم لا حاجت علی، مجھے تجھ سے بھی کوئی کام نہیں. یہ ہے نا توحید، کہ یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. حضرت جبریل نے فرمایا کہ اچھا خلیل، ایسا تو کرو، چلو ہم سے مدد نہ لو، اللہ سے تو دعا مانگو، چپ کر کے بیٹھے ہو، اللہ سے تو مانگو. حضرت ابراہیم مسکرائے، فرمایا جبریل پہلے میری ایک بات کا جواب دو، یہ آگ جل رہی ہے، مجھے آگ میں ڈالا جا رہا ہے، اللہ جانتا ہے یا نہیں جانتا؟ انہوں نے کہا جانتا ہے. کہ جب جانتا ہے پھر کیوں مانگے؟ وہ جلانا چاہتے ہیں، ہم جلنے کے لیے تیار ہیں، بس مانگا تو اس سے جاتا ہے نا، اس کا دروازہ کھٹکھٹا ہوں نا، جس کو پتا نہ ہو کہ کون باہر کھڑا ہے. وہ جانتا ہے کہ میں اس کے نام پہ جلنے کے لیے تیار ہوں، خلیل ہوں. تو پھر خلیل کا معنی ہے ہم جلیل کے حکم پہ تیار ہیں، اگر وہ میرے جلانے پہ راضی ہے میں جلنے پہ راضی ہوں. کیا مانگو، کیوں مانگو، نہیں مانگتا. اللہ نے فرمایا جبریل ابراہیم خلیل کی مدد کر آئے. انہوں نے کہا مولا یہ تو بڑا کوئی سخت آدمی، کسی کی سنتا ہی نہیں. اس لیے اللہ نے پھر فرشتہ نہیں بھیجا. یاد رکھو جب مقام یہ ہوتا ہے نا، اللہ فرشتہ بھیج دیتے. اللہ نے پھر فرشتہ نہیں بھیجا، پھر براہ راست حکم دیا، قلنا یا نار کونی بردن و سلامن علی ابراہیم. ادھر سے حضرت ابراہیم کا وجود منجنیق سے نکلا آگ کی طرف، ادھر سے اللہ کا حکم آ گیا کہ آج خبردار تمہارے اندر میرا خلیل آ رہا ہے، میرا خلیل ہے، ٹھنڈی ہو جاؤ، زیادہ ٹھنڈی نہ ہونا، میرے ابراہیم کو تکلیف نہ ہو. پھر حکم بھی ایسے آتے ہیں. تو اس لیے وہ بزرگ کہتے ہیں کہ بھائی جب ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ کی رضا بھی راضی ہیں، وہ ٹھیک ہے. اور بعض یہ کہتے ہیں کہ اگر دعا مانگے تو ساری امت محمد مصطفیٰ کے لیے مانگے، صرف اپنے لیے نہ مانگے. تو جب تم سب کے لیے دعا مانگتے ہو نا کہ اللہم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، اللہ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے کہ ایک حقیر بندہ ہو کر میرے بندوں کے لیے مانگ رہا ہے، اللہ فرماتا ہے جاؤ تم پہ میں نے رحمت کر دی. لیکن شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ دعا مانگا کرو، دعا عبادت ہے، عبادت دعا ہے، دعا مخل عبادت، عبادت کا مغز ہے. دعا کا حکم اللہ نے قرآن میں دیا ہے، ادعونی استجب لکم ادعو ربکم تضرعا وخفیہ. اور دعا جو ہے اخلاص سے مانگا کرو. تو اس لیے حکم یہی ہے، یہ لوگوں کے مقام ہیں.
مقامات ہیں نا، قیامت والے دن بھی ہوگا نا، کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ سب سے پہلے دائیں ہاتھ میں نامہ عمل جو ہے وہ عمر کو ملے گا. تو صحابی کو سمجھ نہ آئی بات، اس نے کہا حضرت اگر پہلا نمبر عمر کو ملے گا تو ابو بکر. تو حضرت ابن عباس نے فرمایا ہائے ہاتھ ہائے ہاتھ، فرمایا تیرے عقل پہ بھی افسوس ہے، اور حضرت ابو بکر تو جنت میں پہنچ گیا ہوگا، عمر تو ابھی پروانے لے رہا ہوگا. میں وہ تو پہنچ گیا ہوگا، اس کے لیے پروانوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو جنت کا ہر دروازہ پکار رہا ہوگا اس کو. تو یہ مقامات ہیں، لیکن ان کو سمجھنے کی کوشش کیا کرو. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ بھی عطا فرما دے. اب فرماتی ہیں کہ جناب اللہ نے فرمایا وَلِمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ صَبَرَ عَلَى الْعَذَا وَسَتَرَ السَّيِّئَةَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَظْمِ الْأُمُورِ قَالَ سَعِيدُ بْنِ جُبَيْرٍ اي يعني من حق الامور التي امر الله تعالى بها، اي من الامور المشكوره والافعال الحميده التي عليها ثواب جزيل وثناء جميل. اور جو بندہ تکلیفوں پہ صبر کرے، برائی پہ پردہ ڈال دے، تو یہ بہت بڑی بات ہے، اسی کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور یہ ایسا کام ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرماتے ہیں، اور یہ ایسا فعل حمید ہے جس پہ اللہ تبارک و تعالی بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے، اور جس کے لیے بہت بڑی تعریف و ثنا بیان کی گئی ہے. کہتے جی کہ اگر کوئی آدمی عرفات دیکھنے کے لیے گیا ہے تو اس کے لیے عرفات سے واپس آتے ہوئے احرام باندھنا ضروری ہے؟ بالکل ضروری نہیں ہے. عرفات جو ہے حد حرم سے تو باہر ہے، لیکن میقات نہیں ہے. ایک ہے حرم، ایک ہے ہل، ایک ہے میقات. میقات جو ہے وہ طریق سیل پہ طائف کے راستے میں ہے، ادھر جحفہ ہے، ذل حلیفہ ہے، یلم یلم ہے، کرن المنازل ہے، وہ میقات ہیں، وہاں سے بغیر احرام کے نہ گزرے. لیکن یہ تو ہل ہے، اگر کیا آ گیا کوئی بات نہیں. اسی طرح جدہ جو ہے وہ بھی ہل ہے، جدہ میقات نہیں ہے، میقات جو ہے وہ یلم لم ہے. کہ کتب کس کو کہتے ہیں؟ یہ کوئی تصوف کی اصطلاح ہے، اس کا قرآن و حدیث سے کوئی تعلق نہیں. یہ تصوف کی اصطلاح ہے، جیسے ڈاکٹروں کی اصطلاح ہوتی ہے کہ یہ جناب فلاں بیماری ہے، اور یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، اس کو ڈاکٹر کہتے ہیں، اس کو جناب سپیشلسٹ کہتے ہیں، اس کو کنسلٹنٹ کہتے ہیں. اسی طرح وہ بزرگوں نے کوئی اصطلاحات ہیں کہ یہ ولی ہوتا ہے اور یہ کتب ہوتا ہے، ان کا قرآن و حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، یاد رکھیں. میں نے نکاح کے وقت میں بیوی کو مہر کے طور پر زمین کچھ حصہ دیا، جو مقرر کیا تھا وہ تو بس ایک موٹی سی بات ہے، کہ اگر حق المہر میں تم نے لکھا میں 2 ایکڑ زمین دوں گا، دو اگر ایک آدمی بنگلہ دیش سے آیا ہے لیکن احرام جدے سے باندھ کے عمرہ کیا، دم پڑ گئی، اس کو اپنے ایئرپورٹ سے باندھنا چاہیے تھا، یا جہاز میں بیٹھے ہوئے جب جہاز والے بتائیں کہ میقات آ رہا ہے تو وہی سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے نیت کر لے لبیک بے عمرت لبیک اللہم لبیک، وہی بیٹھے بیٹھے چادریں باندھ، نہ وضو کی ضرورت ہے نہ نماز کی ضرورت ہے. آپ کیا دعا پڑھتے ہیں؟ دعا پڑھنے کے لیے کوئی ایک دعا تو نہیں ہوتی نا میرا بھائی، بس تم میرے لیے دعا کیا کرو. آج میں نے کوئی ایک دو
اپنے میڈیکل چیک اپ کرانے تھے, کوئی یہ تکلیف ہے دعا کیجئے گا اللہ شفا دے دے. چونکہ آپ لوگ اللہ کے مہمان ہیں انشاءاللہ دل سے دعا کریں گے تو اللہ پاک رحمت کریں گے, اور میں بھی کرتا ہوں اللہ آپ کو شفا دے, ہر بیمار کو شفا دے. کہتے ہیں جی کہ ظہر اور عصر کی نمازوں میں امام جو ہیں وہ تلاوت نہیں کرتے, کیا وجہ ہے؟ کس نے کہا ہے نہیں کرتے تلاوت نہ کریں تو نماز کیسے ہوگی؟ سوال لکھنا نہیں آیا نا, مانا یہ ہے کہ فجر میں, مغرب میں, عشاء میں امام قرآن زور سے پڑھتا ہے جہر, ظہر اور عصر میں سری نمازیں ہیں امام پڑھتا ہے لیکن وہ سر پڑھتا ہے, ایستا پڑھتا ہے, زور سے نہیں پڑھتا. اس میں وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اللہ کا یہ حکم اسی طرح ہے. اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا, جبریل علیہ السلام نے میرے مدنی سرکار کو 10 نمازیں پڑھ کے اوقات بھی سمجھا دیے کہ یہ فجر کا وقت اول ہے, یہ آخر ہے, یہ اول ہے, یہ آخر ہے, اور پڑھنے کا سارا طریقہ بھی سمجھا دیا. حضور پاک نے بھی پڑھ کے امت کو سمجھا دیا. فجر میں آپ تلاوت جہرن کرتے تھے, مغرب میں جہر کرتے تھے, عشاء میں جہر کرتے تھے, ظہر اور عصر میں جہر نہیں کرتے تھے. یہ قرآن بھی یہی ہے, حدیث بھی یہی ہے, سنت بھی یہی. اب یہ ہے کہ جی وجہ کیا ہے؟ تو علماء نے اس کی حکمتیں لکھی ہیں, لیکن اصل بات یاد رکھو, اصل یہ ہے کہ جو حضور نے کیا ہم کرتے ہیں, بس ختم بات. بعض علماء نے اس کی حکمتیں لکھی ہیں کہ اگر ساری نمازیں جہری ہوتی تو جاہلوں کو یہ اعتقاد ہو جاتا کہ اللہ جب ہم زور سے پڑھیں تو سنتا ہے, ایستا پڑھیں تو نہیں سنتا. جیسے کہ دو کافر کعبۃ اللہ کے دروازے پہ کھڑے ہوئے جھگڑ رہے تھے کہ بھئی اللہ سنتا ہے یا نہیں, انہوں نے کہا ہم جب زور سے بولتے ہیں سنتا ہے, ایسا بولے تو نہیں سنتا. تو اس لیے اللہ نے کچھ نمازیں سری رکھی ہیں, کچھ جہری رکھی ہیں کہ تم جہر کرو میں سنتا ہوں, تم ایسا پڑھو میں سنتا ہوں. انہو یعلم الجہر وما یخفا, یعنی وہ جہر بھی جانتے ہیں اور جو چھپا کے پڑھتے ہو اس کو بھی جانتے ہیں. اور دوسری وجہ علماء نے یہ لکھی ہے کہ فجر کا وقت جو ہے وہ نیند بھگانے کے لیے ضروری ہے کہ قرآن زور سے پڑھا جائے, آدمی نیند سے اٹھ کے آیا ہے تاکہ جاگ جائے. اسی طرح مغرب اور عشاء کا وقت جو ہے یہ بھی زیادہ تر آرام کا ہوتا ہے, اس لیے اللہ پاک وہاں جہر کا حکم دیا تاکہ لوگ سنیں, بیدار ہو جائیں. ظہر عصر میں تو ہر آدمی نشید ہوتا ہے, اٹھا ہوا ہے, کام کر رہا ہے, کوئی ایسی بات ہی نہیں. بہرحال اصل وجہ کیا ہے؟ جو حضور پاک نے کیا ہے وہ سنت ہے. یہ نماز کے فرض واجب, نماز کی کتاب لے لو, دیکھ کے پڑھتے رہو. دوسرے عمرے میں کینچی سے بال کاٹتے, بھائی کینچی سے کاٹو, سارے سر کے کاٹو, ٹک لگانے سے ایک بکری دم دینی پڑے گی اور بال بھی منڈوانے پڑیں گے. اگر ایک آدمی نے عمرہ کر کے سر پہ استرا پھروا دیا ہے تو بہتر یہ ہوتا ہے اتنا وقفہ کرو کہ بال نکل آئے. لیکن اگر کوئی چاہتا ہے ٹائم تھوڑا ہے, بیچارہ کہتا ہے میں ایک اور عمرہ بھی کر لوں, تو وہ عمرہ کرے, بال سر پہ ہوں یا نہ ہوں استرا پھروانا ہوگا. اللہ کو ہمارے بالوں کی ضرورت نہیں ہوتی, یاد رکھو. اصل تو ہے کہ ہم نے اللہ کے آگے گردن جھکا دی, پھر چاہے 10 عمرے کرو بال نہ ہو. اچھا ایک آدمی گنجا ہے, اس نے عمرہ کیا, اس کو بھی اس طرح پھروانا ہوگا. یہ نہیں وہ کہے جی میں تو گنجا ہوں میں کیا کروں. رکوع میں کمر کوشش کریں کہ سیدھی ہو. عذاب قبر برحق ہے, بالکل برحق ہے. عذاب قبر کا منکر جو ہے وہ گمراہ ہے. ائمہ اربعہ کا اتفاق ہے کہ عذاب القبر حق لا ينکرها الا ضال او مذل, اس کا انکار وہی کرتا ہے جو گمراہ ہے.
اور دوسروں کو بھی گمراہ کر رہا ہے. اگر عذاب قبر نہ ہوتا تو حضور کیوں دعا سکھاتے؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر وفتنة المسيح الدجال وفتنة المحيا والممات. اور ایک دعا میں سکھایا اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر وضیق الصدر وشتات الامر. تو اگر عذاب ہے ہی نہیں تو نبی پاک ہمیں پڑھا سکھا رہے ہیں. اچھا بعض لوگ جو ہے وہ بہانہ بناتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی قبر سے مراد وہ عالم برزخ ہے, یہ قبر نہیں ہے, وہ اس کا یہ جواب دیتے ہیں جو منکر ہیں نا, وہ کہتے ہیں بھئی یہ جو عذاب قبر عذاب قبر عذاب, وہ کہتے ہیں یہ قبر مراد نہیں ہے, یہ گڑا مراد نہیں ہے جہاں ہم نے مردے کو دفن کیا ہے, اس سے مراد ہے وہ جو برزخ کا معاملہ ہے. اگر مومن ہے علیین میں ہے اور کافر ہے تو اس کے ارواح سجین میں ہیں, اس قبر کا مطلب یہ نہیں, یہ ان کا جھوٹ ہے اور مغالطہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے پاک نبی رحمت دو عالم گزر رہے تھے اور آپ رک گئے اور آپ نے فرمایا انہما لیعذبان, فرمایا ان دو قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے. تو وہ قبر زمین کی تھی کہ آسمانوں پہ تھی وہ قبر؟ اور پھر آپ نے یہ بھی بتلایا کہ کیوں ہو رہا ہے, فرمایا ان میں ایک تو چغل خور تھا, اس کو چغل خوری کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے, اور ان میں ایک ایسا تھا کہ لا یستطیرو عن البول, جب پیشاب کرتا تھا تو کپڑوں پر چھینٹوں سے حفاظت نہیں کرتا تھا, چھینٹے پڑ گئے تو پڑ گئے, اس وجہ سے عذاب ہو رہا ہے. پھر حضور پاک نے حکم دیا کہ سامنے کھجور کی ایک چھڑی لے آؤ. صحابی چھڑی کاٹ کے لے آیا, آپ نے اس کو دو حصے کیا, ایک حصہ اس کی قبر پہ لگایا, ایک حصہ اس کی قبر پہ لگا دیا, اور فرمایا کہ انشاءاللہ اللہ پاک تخفیف کر دیں گے ما لم یہی بسا, جب تک یہ خشک نہیں ہوں گی ٹہنیاں, گویا یہ اللہ کا ذکر کرتی رہیں گی تو اللہ عذاب میں تخفیف فرما دیں گے. تو عذاب قبر میں ہو رہا تھا. مشکل یہ ہے نا, آدمی جب ایک بات کا انکار کر دے نا جی, پھر مسئلے بھی خود بناتا ہے. اچھا اب ہماری میری دوسری برادری جو ہے ماشاءاللہ حلوائی برادری, انہوں نے بھی اس حدیث سے مسئلہ نکال لیا. انہوں نے کہا جناب حضور نے اگر وہاں چھڑیاں لگائی ہیں تو ہم اگر پھول چڑھاتے ہیں تو وہاں بھی کیوں جلتے مرتے ہیں؟ ہم بھی تو وہاں جا کے پھول ڈالتے ہیں, پھول تسبیحات کہیں گے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ تم جو پھول ڈالتے ہو تمہیں اللہ دکھاتا ہے کہ عذاب ہو رہا ہے. تم یہاں اسی لیے پھول ڈالتے ہو, تمہیں پتا ہے ان پہ عذاب ہو رہا ہے. اچھی بات ہے, اچھا بزرگوں کا مقام تم نے پیدا کیا. اور دوسری بات یہ ہے شریف آدمی, تیرے ہاتھ اور نبی کے ہاتھ ایک جیسے ہوتے ہیں. اللہ کا نبی اگر کسی جگہ کوئی چیز لگا دے. اچھا پھر یہ ہے کہ حضور پاک نے آئندہ صحابہ کو تو حکم نہیں دیا نا کہ جب کسی کو دفن کرو پھول ڈالو, درخت لگاؤ, وہاں جا کے چھڑیاں ڈالو. ایک واقعہ ہے, اللہ نے دکھا دیا, حضور پاک نے کر دیا, وہ تو ایک معجزہ ہے. کہتا ہے جی کہ عذاب قبر کا ثبوت قرآن پاک میں ہے. بالکل ہے. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. یہ مقابر کیا ہے؟ اسی طرح قرآن کہتے ہیں النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. اب قیامت کا عذاب تو الگ بیان کر رہا ہے, اس سے پہلا جو عذاب ہے وہ کہاں ہے؟ وہ قبر کا ہے. اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ جب فرعون غرق ہوا اغرقوا فادخلوا نارا, ادھر غرق ہوئے اور ادھر عذاب شروع ہو گیا. نہ تمہیں کیا تکلیف ہے یار, اس کو بس یہی مسئلہ یاد ہے. اگر ماں بولے گی بیوی کو چھوڑ دو تو کیا ماں کا یہ حکم مانا جائے گا جبکہ بیوی میں کوئی نافرمانی والی بات بھی نہیں ہے؟ تو یہ مسئلہ تمہیں قرآن حدیث میں سمجھ نہیں آیا ہے. بہرحال ماں کے کہنے سے یا باپ کے کہنے سے اگر بیوی میں کوئی غلطی نہیں ہے طلاق نہیں دینی چاہیے. وہاں فرما برداری کریں گے جو حکم اللہ کی شریعت کے خلاف نہ ہو. اگر کل ماں باپ کہیں بیٹا نماز نہ پڑھو,
اگر ماں باپ کہیں بیٹا شراب پیو اور باقاعدہ داڑھی منڈا اور فیشن کر کے پینٹ پہنا کرو وہ ہم نہیں مانیں گے. لا تعتر معصیت فی لا تعتر مخلوق فی معصیت الخالق. اگر بیوی بے گناہ ہے طلاق ابغض الحلال عند اللہ, اللہ کو سب سے ناپسندیدہ چیز جو ہے وہ طلاق ہے, اس کو کیوں عمل کرے آدمی؟ ہاں تم اپنی بیوی کو علیحدہ بٹھا دو, نہ باپ باپ کو ملے نہ تکلیف ہو. احرام کے نیچے انڈر ویئر پہنے کا دم پڑ جائے گی. حنفی حضرات جو ہے اگر وہ حنفی ہیں تو رفع یدین نہیں کرتے, وہ حدیث عبداللہ ابن مسعود پہ عمل کرتے ہیں جنہوں نے نماز پڑھ کے دکھائی کہ یہ نماز ہے محمد مصطفیٰ کی, پہلی دفعہ ہاتھ اٹھائے بعد میں نہیں اٹھائے. جہاں سبز لائٹ لگی ہے صفا مروہ میں وہاں پیدل چلیں تیز تیز, یہ نہیں کہ دوڑنا شروع کر دیں. ہمارے لوگ قبر پہ اذان دیتے ہیں, بالکل بدعت ہے. زندگی میں نماز نہیں پڑھی, اب مردوں کو نماز پڑھا رہے ہیں. جب تک زندہ تھے نہ اذان نہ نماز, جب مر گئے اب مردوں کو کھڑا کریں گے, اب جناب آپ نماز پڑھو, ہم نے تو نہیں پڑھی, تم پڑھ لو, وقت ہو گیا ہے تم تو پڑھ لو. بالکل بدعت ہے. قبر پہ کھڑے ہو کے دعا مانگو سنت ہے. جب میت کو دفن کر لو, حضور نے فرمایا فاسألوا له التثبیت الآن یسأل, اپنے بھائی کے لیے دعا مانگو, اب سوال جواب ہونے کا وقت ہے. خواب میں جب آدمی ڈر جائے تو کیا کرے؟ اپنا جیسے سویا ہے وہ پہلو بدل لے اور بائیں طرف تین دفعہ تھوک دے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ لے, کچھ بھی نہیں ہوتا. اور کبھی وہ برا خواب کسی کو بتایا نہ کرے, بس کچھ بھی نہیں ہوگا. ننگے سر نماز پڑھنا کیسے ہے؟ اگر کپڑا نہ ہو تو جائز ہے. یہ کسی حدیث میں نہیں کہ عمدن نہ پہنو یا عمدن پھینک دو. کپڑا نہیں ہے کوئی بات نہیں. اگر کسی زندہ بندے نے وصیت کی ہے کہ میرے لیے عمرہ کرو, ورنہ نہیں. میں کسی کو زکات کے پیسوں میں کسی غریب عورت کو سلائی مشین خرید کر کے دے دوں تاکہ وہ روزی کماتی رہے, کوئی حرج نہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ تم پیسے اس کو دے دو, وہ جو مرضی آئے کام کرے. میری بہن نے عمرہ کیا, طواف کیا, صفا مروہ کے دو چکر کل لگائے, باقی آج پورے کیے. اگر بال نہیں کاٹے, کوئی خوشبو وشبو نہیں لگائی, کوئی حرج نہیں. حضور کی دنیاوی حیات کا, دنیاوی حیات کا کیا مانا؟ وہ حیات ہیں لیکن عالم برزخ ہے, عالم دنیا تو نہیں. مروج درود الصلاۃ والسلام والا جو ہے, مروج درود, درود ابراہیمی ہے جو نماز میں پڑھتے ہو, وہ تو صلاۃ و سلام مزار مبارک پہ جانے کے وقت ہے. اگر ایک آدمی نے عمرہ کر لیا, مدینہ منورہ چلا گیا, اب مدینے سے مکہ آئے, لازم احرام باندھ گیا ہے, وہ تو میقات ہے. جو آدمی عمرہ کرے حج فرض نہیں ہوتا. کیوں؟ آج صاحب استطاعت حج تک نہ ہو. شیئرز کا کاروبار کرنا جو ہے وہ سٹاک ایکسچینج میں یہ دیکھنا ہوگا کہ شیئر کس کمپنی کے لے رہے ہو. اگر وہ کمپنی شراب کا کام کرتی ہے شیئر بھی حرام ہے, وہ کمپنی خنزیر بیچتی ہے تو شیئر لینا بھی حرام ہے,
اگر وہ کمپنی کوئی جائز کاروبار کر رہی ہے, بلڈنگ بنا رہی ہے, کوئی مل لگا رہی ہے, تو اس کا شیئر لینا بھی جائز ہے. طواف میں آپ نے سات چکر لگانے ہیں اور سبحان اللہ پڑھنا ہے اور کچھ بھی نہیں کرنا. رکن یمانی اور حج اسود کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا. داڑھی ایک مشت کم نہ ہو. ایسی کمپنی میں کام کرنا جائز ہے جو کمپنیاں حضور کی شان میں گستاخی. بھائی کام تو کافروں کے پاس بھی کرنا جائز ہے. صحابہ یہودیوں کے پاس کام نہیں کرتے تھے, یہودی سارے دشمن تھے حضور. دعا سیدھی اللہ سے مانگ. میں نے طواف کر لیا, پھر مجھے پتہ نہیں تھا احرام کھول دیا, پھر میں مسجد عائشہ چلی گئی, پھر احرام باندھ کے آئی. اگر احرام کھول دیا مانا بال بھی کٹوا لیے, دم پڑ گئی. بال نہیں کٹوائے, عورت کا کوئی احرام نہیں. رومال کھول دیا کچھ نہیں ہوتا. ویسے آپ نے غلطی کی, آپ احرام میں ہیں, دوبارہ مسجد عائشہ جانے کا کیا مطلب. ایک آدمی آیا ہے لیکن اپنی والدہ کو مل کے نہیں آیا, تو یہاں سے فون کر کے معافی مانگ لو, کون سی بڑی بات ہے. یہاں پر جوتے مکس ہو جاتے ہیں, اپنے کپڑے میں باندھ کے رکھو, کبھی مکس نہیں ہوں گے. مجھے نہیں پتا کیا لکھا ہے آپ نے شریعت میں نے کہ معنی کیا ہے. شریعت کا معنی جو اللہ پاک نے نبی پاک کو دین دیا ہے وہی شریعت ہے. شرع لکم من الدین ما وصا بھی. گناہ جو ہے وہ صغیرہ بھی ہوتا ہے کبیرہ بھی ہوتا ہے. گناہ کرنے والے کو مجرم بھی کہتے ہیں, مجرمین بھی کہتے ہیں. تو یہ تو ایک ہی لفظ ہے, ظالمین, مجرمین, فاسقین. اخلاق کا متن کیا ہے؟ اخلاق کا معنی حسن خلق. اگر قرآن دادی کے ذریعے ہمارا عمرے کا ٹکٹ نکل آئے, کون قرآن دادی کر رہا ہے پہلے یہ تو پتہ لگے نا. بہرحال طواف اپنے لیے کرو, عمرہ اپنے لیے کرو, دوستوں کے لیے دعا کرو. میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں عشاء کے بعد, آرام سے ملا کریں. اگر میں نے عمرہ کیا ہے لیکن نفل میں نے احرام کھولنے کے بعد پڑے ہیں طواف کے, کوئی حرج نہیں. اگر آدمی نے عمرے میں تب سارا بازو ننگا رکھا, خلاف سنت ہے, جرمانہ کوئی نہیں. یہ حدیث جو میری قبر پہ درود پڑے میں سنتا ہوں, سنن ابی داؤد میں ہے,